نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه صدق الله مولانا العلي العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا حبيبنا محمد وآله وأصحابه أجمعين پیر طریقت رہبر شریعت حضرت قبلہ سیمیاں اعجاز احمد دامت برکات و مرالیہ اسٹیج تے دلوگر علماء کرام سادات عظام اے مجا پیارا دوستو بزرگو بھائرو اللہ جے کامل ولی جو آستانو آ اللہ جے پیارے دوست جی دربار آ اللہ وارن جو تم کے دیدار تھی رہو آ اللہ تبارک و تعالی جن کے نواسی دعا جن کے چاہی دعا جن کے مقبول بنائیں چاہی دعا انہیں جی پانجے ولین پانجے دوستن سا محبت پیدا کی دعا یا محبت اللہ جے ولین کی محبت اللہ جے دوستن سا دل کی نسبت خدا جے پیارن سا دل واری تار جڑن دیدار سنن دے نصیب میں لکھائی
نعمت رکھی تو پوت سبھی جنت رہے نا محبت کرے ہڑے چ نظر مدینے والے سائیں کی دربار سبحان اللہ جی مل عاشق ویندا ہاں سونے حبیب تے دید مصطفیٰ جے مکھڑے تے لگائے ویندا ہاں نچن بندا ہاں تے یہ اکھ چمبن میں بیا دیر تاخیر نہ تے یہ مصطفیٰ جے دید چہرے تے سبحان اللہ کیوں چلیو چھپن یار جو دیدار کیا اجو کیوں چلیو چھپن یار جو دیدار کیا او سردار جو دیدار کیا اجو کیوں چلیو چھپن ملی ہمارے سائیں دربار ایکڑے شخص تھی لجپال نبی دی خدمت میں عرض کی سبحان اللہ جڑی گال ہے سبحان اللہ حدیث زندہ لکھن جڑی ہے سبحان اللہ عرض کی یا رسول اللہ حبیب ہکڑو دل میں سوال پیدا تھوا دل چوے تھی تماں کا پوچھا تماں مجھے رہبر رہنمائی کیو سائیں فرمائن تھا پوچھ چھا سنجے اندر میں گال آئی مدینے والے سائیں جے کے لفظ فرمایا اٹھندے تے دل ٹھری پوندا
شیخ فرقے دی زیارت کئی سی نخوص عالم کی زیارت نصیب تھی نخوص عاظم بغداد ورے جو دیدار تھیو پر پرپٹ محبتا غائبان محبتا مدینہ ورو سائن تو فرمائے لجمع اللہ اللہ انہیں محبت وارے کے جیسا محبت رکھی تھی انہیں سا ملائے چلی دستگیر جیسا تو محبت رکھی یہ تھی کلندر جیسا تجھے محبت ہوئی یہ تھی شیخ پھر کیوں قیامت میں تو سبھی گڈ ہوں گا نا محشر کے میدان میں تو ہڑے گڈ ہوں گا نا وکیل وزیر امیر غریب پیر پیغمبر ہر قسم جو انسان ہکڑے میدان میں گڈ ہوں گا انہیں حکمدارن کے رب سدے جن سا محبت ہوں گی انہوں نے سب ملائے عجب میں حیرت میں اچھی جو نو کچھے ماں گدلو گنہگار کچھے دستگیر سبحان اللہ مولا ہی کرم کیے تھو رب فرمائیں دو ہا غلذی کنت تو حبہو فیا ہی انہیں محبت جو بدلو تھی جو مجھے خاطر مجھے ولی ایسا تو محبت رکھا دل کھولے چو سبحان اللہ مدینے والے سائیں ہکڑے دی فرمایو حضور دی کچہری میں سائیں نے گھڑی کر موبائل کے چن سبحان اللہ تعالی کو مکی کہ سبحان اللہ سبحان اللہ ہاں ہکڑے دی مولا علی شیر جبی حیدر کرار اسد اللہ الغالب سیدنا علی بن ابی طالب ایسا سنن جو پیرا چو ایسا سنن جو علی کے گڑی گورد علی جو شان چھائے مولا علی اکڑے دیارے عرضتے ہو یا رسول اللہ کچھ مانو آئے جے کہ موسیٰ بغض تھا رکھنا سبحان اللہ پھٹے انہیں دور میں بھی یہ مانو ہویا سرکار دے دور میں بھی یہ مانو ہویا جن جو علی صاحب بغض ہوئے ہو ہانے گھٹ ہوں گا جی جام عرض کی یا رسول اللہ کچھ مانو آئے دے کہ موسیٰ کچھ دور میں بغض رکھن تھا مدینہ وارو امیر مرکے ہو سبحان اللہ سبحان اللہ بغض رکھن وارن کے چھڑ پنجے حالتے تو کہ خوشخبری دنیا سبحان اللہ یا رسول اللہ کیڑی خوشخبری آ سائیں فرمائیں تا علی جن قیامت جو نیارو تھی تو سبنی کا اول جنت رے امام محمد بھی انا اول اقرا باب الجنہ جنت جو پہلی پہلی دروازو کھڑکائن وارو امام محمد کری جے جے لا جنت جو در پہلی پہلی کھلندو وہ امام محمد کی ذات ہو جے بھی ملا ماں محمد جنت دے حلد سنا تا علی موسیٰ گڑ تم ہوں دے اے تو سا گڑ حسن ہوں دو تم جو بچو حسین ہوں دو اے تم جے پٹھیاں تم جی گھر باری تم جی رانی مون جی نیانی اسا پنچے ہی جنا گڑ سپنی کا اول جنت دے حلد آسی مدینے وارو سائیں ہوں دو مولا سپنی کا اول جنت دے ہلندازی جن میں مولا علی کے یا خوشخبری ملی حضرت علی عرض کیو یا رسول اللہ
चई जन्नत ले वयो फमुहिबुना हबीब उहे गाने दीदा जन जी असन सा मोहब्बत सुभान अल्लाह मुझा दोस्तों सुनन अबू दाऊद में हदीसा सुनन इब्ने माजा में या रिवायता मुसनद अहमद बिन हंबल में रिवायता मुसनफ इब्ने अबी शैबा में या रिवायता मदीने वाले साईं जो असाबी हजरत अनस रजी अल्लाह तआला नु तो रिवायत करे मुझे दिल पर मोहम्मद करीम फरमायो अल मरो महमन अहब चंडो चंडे लिभागो लिभागे सुनी हूं दस्तगीर हिते वारी मोहब्बत हुते कमी गई यो एड़ो अमल जेको रद्द थियणो नाहे यो यकीनन पक्का पक रब वट कबूल अमल जो सल्लल्लाहु मुस्नद अल फिरदौस में रिवायत है हजरत अनस बिन
من المعارف من المؤمنين مؤمن سان تعارف کرن دا کي مؤمنن سا اللہ وارن سا درویشن سا بزرگن سا صوفین سا اللہ جے نیک بانن سا یاری رکھو تعارف پیدا کیو انن سا سنگت رکھو انن سا ویچھڑائی پیدا کیو سبحان اللہ محفل میں اچھو تھا نا اسٹیج تے اللہ وارا بیٹھا ہے ہکڑے ہکڑے جو چہرو نورا نا اے آل رسول اے سید اے بھلارا اے عالم مصطفی کریم دے دین دا وارث اے مصطفی دا بچہ اے ولین جو اولاد مدینے وارو سائیں تو فرمائے تے انن اللہ وارن سا پنجو تعارف کرایو محبت رکھو انن سا پنجی محبت جوڑیو چھو تے جنے قیامت جو ڈیاڑو تھیندو تے ان لکل مومن شفاعت عند اللہ یوم القیامت جنے قیامت جو ڈیاڑو تھیندو ہر مومن اللہ وٹ شفاعت کرے ہر مومن اللہ وٹ سفارش کرے سبحان اللہ پنجے پنجے یاراں کے چھڑائی دا پٹر جیسا جیسا تے جو تعلق ہے نا جے کرے تون جو تعلق سائیں میاں اجاز سائیں اللہ کندو ہے اگوان ہندو جنت دے کو جن جی بینے سا محبت آنا اللہ تعالیٰ جل شانو فرمائیں دو ہکڑے ولیے کے رب فرمائیں دو تا سنونی ما شیطم جے تو خرمو تے گو خرم ولیے کے رب قیامت جے آرے فرمائیں دو سنونی ما شیطم جو کھپئی جا دل جی چاہا ہندی مو خرم کرو ولی سے گورو عرض کرو مجا مولا ہی اوے مانو تے انہم کانو یسلمون مانا ہی موسیٰ گھر جی مالو پڑھن دا ہوئے ہی حجون مانا موسیٰ گھر جی حج ادا کیو ہم مولا ہی اوے مانو اہنے کانو یسلمون مانا ہی اساسا گھر روزہ رکھن دا ہویا اے مجا مولا ہی فلانو مانو دیکھو مجھے عرص دے دیو مجھے درگاہ جا پندرہ کرنو ہو سہی ہی کیو مانو آجا تو مجھے درگاہ جی مٹی رب کریم فرمائیں دو خذو من عرفتم ادخلوا الى الجنہ جنہ جنہ کے سنیانوں کا رنگے باہ کا وٹو وہ ہے باہ کا وٹو خذو ہی باہ کا وٹو جن جن کے ہے ستو محشر جو میدان تھا کروڑے خلق بیٹھیا اے ولیا اے مجا نوازل بانا اے مجا مقبول محبوب بانا ہی محشر جو میدان تھا جن جن کے تما سنیانو تھا سبحان اللہ وٹھو پان سا کڑائی جنت دے وٹھو سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ مدینے والوں سائیں جو فرمائے کہ قیامت کے دہاڑے میں جنے اللہ جا بانا اٹھندا فیشفعو للرجل والرجلین علی قدر عملہ کو ہکڑے دی سفارش کندو کو بن دی سفارش کندو جے وٹ جترا عمل ہوندا اوترن کے چھڑائے جنت دے وچ سبحان اللہ او جے کو سونو شیخ بالکل سجی سجی رات چاکندو ہو پوری پوری رات رب دی عبادت کندو ہو جے بغداد وارے سائیں 40 سال سومانی دے وضو اسا فجر دی نماز پڑھی سبحان اللہ بقدر عمل اللہ قدر عمل ہی عمل ہی ہر بلی پنجے عملن دے قدر آہر مانو چھتائیں دو وہ جن جا ہیڈا بڑا عمل ہوں گا سبحان اللہ سائیں فرمائن تھا کو ہکڑے کے چھڑائیں دو کو بن کے چھڑائیں دو کو چین کے چھڑائیں دو کو ہکڑے تولے کے چھڑائیں دو کو 500 جی جماعت کے چھڑائیں دو سائیں فرمائن تھا ہکڑو مجھے امت میں چوانو اچھن دو جے کو مدر کبیلو آ ربیہ کبیلو آ یہ بر کبیلہ عربوں میں بڑے بڑے خاندان ہویا کھڑ مارن بارا یہ بر کبیلہ ہویا سائیں فرمائن تھا ہکڑو مجھے بلی اچھن دو تو وہ مدر کپیلن جترا مانو چھٹائے پان سا کڈائے جنت دے وٹی ویندے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ اج مانو اعتراض تھا کنے تے
شیخ درگے دی درگاہ تے چھوتا منو عرس چھوتا ملایو ولیاں نوں چھا تھو ملے ولیاں نوں چھوتا منو کیڑی شے تو ولیاں نوں نتھیا اج وچ تے مصطفی دی حدیث بدایا سبحان اللہ پٹ حدیثوں یہ پڑھن دا اے باہے میں مدرسہ میں یہ ساگا کتاب اساں پڑھن دا ہو بھی پڑھن دا پر مو عرض کیو تے یا محبت سنن دے نصیب میں صفاقن دے نصیب میں سبحان اللہ حضرت ابو سعید خدری کا روایت مسند الفصاح میں مجمع الزوائد میں صحیح ابن حبان میں مجھے دل پر نبی جی حدیث سائیں فرمائیں تھا فإن الرجل من امتی لیشفع للفئام من الناس مجھے امت جو ہکڑو بنی اتن دو پتی جماعت جی سفارش کرو نہیں کہ پانتا کرو سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ ہی جا جماعت آئی ہے نا حضرت شیخ برکی رحمت اللہ علیہ کے عرس میں اے اساں جو ایمان ہے تو ولی مرندا نہ ہے اے ولی دے آستانے تے جے کو اچے تو ولی کپڑا تے نہ پوتو پر پیڑا میں پوتے ولی حیا تاں کے سفرا تے کیڑا کیڑا مجھے عرس تے آیا ہے سبحان اللہ تو سائیں فرمائیں تھا ہکڑو ولی وڈی جماعت کے چھڑائیں دو فیدخلون الجنت بشفاعت ہی شفاعت کرے پانا سا گڑائے جنت دے وٹی بھی دو سبحان اللہ سائیں فرمائیں تھا ان الرجل لیشکو للقبیلت ہکڑو ولی دو جکو پورو جو پورو قبیلو چھڑائے جنت دے سبحان اللہ قبیلو مثال چانجو قبیلو پورے قبیلے گھر چانڈیا گھر سندھ میں چانڈیا گھر ہکڑو بلی پورے قبیلے والوں کے چھڑائے جنت میں بیٹھے ہوں سبحان اللہ سائیں فرمائیں تھا وان الرجل ليشفع للرجل واهل بيته کو ولی اٹھندو جے کو ہکڑے کی سفارش کرو ہکڑے کے چھڑائیں دو کو ولی اٹھندو جے کو پنجے گھر والوں کے چھڑائیں دو فیدخلون الجنت بشفاعته کو انہی کی شفاعت سان وہ جنت میں داخل تھیندا روبے سفارش نہ تھیندی پر انہی کے چھڑائے مدینے والے سائیں جو پاک لفظ بدھو مصطفی کریم جا پاک لفظ بدھو یہاں ٹھری پہنچو میرا دوستو ہی حدیث فضائل الصحابہ میں امام احمد بن حنبل روایت دیا مجا دوستو سونا حبیب فرمائیں تھا ہکڑے دین کام قابن فاخذ بحجزۃ العباس حضرت قابن احبار جے کو احبار ہبر جو جمع ہوا قاب سردوا سردار کے قابن احبار یعنی عالمن جو سردار حضرت قابن احبار تورات جو عالم ہو زبور جو عالم ہو انجیل جو عالم ہو وری جڑے مدینے وارو ہجرت کرے آیا نا مکے میں مدینے شریف میں حضور کے ڈٹھے قاب کلمہ پڑھی مسلمان تھیو وری قران جو عالم تھیو چینی آسمانی کتابن جو عالم ہو حضرت قاب الاحبار ہکڑے دیارے مصطفی جو چاچو حضرت عباس آیو حضرت عباس دے جیل میں بھاکر بدھے سبحان اللہ جی وہ دوست بھی اندا ہے نہیں کٹھو جیل میں ہتھ مرائے بھاکر وچ بوا حضرت قاب الاحبار حضرت عباس کے جیل میں بھاکر پتو سبحان اللہ حضرت عباس چیو سے تے اے قاب کیڑو بڑو عالم ہے خیر تا ہے اج مکے ہی پھاکر پاتو تھئی سبحان اللہ چون لگو اے نبی جا چاچا او مصطفی کریم جا چاچا اج تو میں مو ہکڑی آس رکھیا امید رکھیا
ڪئي آهي جڏهن قيامت جو ڏيارو ٿئي تون منهنجي سفارش ڪجائي تون منهنجي شفاعت ڪجائي حضرت عباس تو چوي قال العباس ولي الشفاعة حضرت عباس تو چا منهنجي سفارش ٿيندي ماں بھی شفاعت کرندس تے حضرت کعب چھو قال نم تجھی بھی سفارش تھی تو بھی شفاعت کندے سائیں فرمائن تھا حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا روایت تھا حبیب نے فرمایا یشکو یوم القیامت سلاست قیامت ریارے سفنی کا اول ٹرے قسم جا مانو سفارش کندا پیرا الانبیاء ثم العلماء ثم الشہداء پیری سفارش نبی کندا سفارش کندو سم شہدا ہر شہید بھی اللہ دے در تے سفارش کندو سبحان اللہ صحیح فرمائیں تا ان کا کو بھنگا ایندا بھنگا مؤذن ایندا یہ تے اللہ دے سامو پیش تھیندا تے بھنگا ایندا انہاں جو اچوں بٹیوں اچوں دیوں سپنی کا مٹھ بھرا نظر ایندا سبحان اللہ جلسے میں سبھی گڈ بیٹھا ہو سبھی جو منڈیوں برابر آئے پر کنجی کچی وڈی ہوجے مت اونچو نظر ایندو جڑے قیامت جو ڈیارو تھیندو نا بانکن جا کٹ اونچا ہوندا سر اونچا ہوندا من تو نہ با ہے کیر سبنی کا کھڑا ہوندا سبحان اللہ چاندا اے عام مانو نا ہے اے مسجد میں بانگ چاندا حیان الصلاۃ حیان الفلاح چئی من کے سدیندا مسجد میں آیا نماز پڑھوں یہ بانگا انہوں نے نماز کی سفارش کرے انہوں کے گڈائے جنت میں سبحان اللہ مدینے شریف میں حرم میں بیٹھو جا ایکڑے مانو کے چتائے پہ رسے سبحان اللہ اسی مکے چے دل پر تو ائی سبحان اللہ یہ خیر تا ہے کیوں مان کے جو تقریر کنے تو ہی سبحان اللہ جو خیر تا جٹ ہو جے کوئی کاوڑ میں دو تا بڑ رس سبحان اللہ
جو مان کے تو تقریر کندو ہی نہ مان کے جو نبی سفارش کندو علی سفارش کندو دستگیر سفارش کندو مان کے گمراہ تو کری مان کے باہڑائی تو رستے کا ہٹائی تو کہ جی سفارش کم نہیں تھی نہ نبی چھڑائی دو نہ صدیق چھڑائی دا نہ شہید چھڑائی دا ہر کے کے پنج عمل چھڑائی دا مان کے غلط رستے دے دو ہلائی مجھو گال بدھ تم بلا قرآن پڑھے لائیں شہامہ پڑھے لائیں مجھو حدیث پڑھی دی کہ میں مولوی نہ آیا باقی عربی جانا تو میں جتے میں رہن دو آٹی سالہ جائیں مجھو عربی سمجھی دو کہ ہاں سمجھا دو بارہ مالا تو میں مجھو ہیڈیا سبحان اللہ مسجد نبوی شریف میں جے کہ اندر سنہری دروازہ ٹھہل ہیں انہیں تے اجب یا حدیث لکھلا سبحان اللہ اجب حدیث لکھلا سبحان اللہ مدینے والے سائیں دا پاک لفظ ہیں ان شفاعتی یوم القیامت حق قیامت میں مجھے شفاعت برحق تھی تھی سبحان اللہ فمن یومن بها فلیس لها الاهل جے کو شفاعت کے منے نہ تو وہ شفاعت جو حقدار بنا ہے جو ماں منیا تو مصطفی مجھے سفارش کر دو تو مجھے سفارش تھی تھی تو نہ تو منے نہ بھاگا کون تھی تھی سبحان اللہ آیا رہا سبحان اللہ مجھے تو خیر بھی نہ تھی جے کہ باپے پنجے کے وٹھی ائے پڑھائے یا تو حدیث میں کرا ہے تن تک تو کیا ہے اتنی طاقت نہ تھی نے حدیث کے تو کے منڑو پوندو جے کہ تسلیم کرا منتا تو مدینے والوں سفارش لائق بھی نہ سفارش لکھی پی فرمایا شفاعت مجھے امت دے کپیرن گناہگارن کے بھی نکو دی کپیرا گناہ کپیرو گناہ چاہے اللہ سا شرک کرن کپیرو گناہ قتل کرن کے جو پھٹ مارن کپیرو گناہ ہو پی ماں دی بے فرمانی کرن کپیرو گناہ ہو جادو کرن جادو کرائن کپیرو گناہ ہو مجا دوستو اسلام میں کفر دی جنگ ہلے پئی انہیں کا پٹھی نہیں کھجن کپیرو گناہ ہو مجا دوستو کوڑ گلائن کوڑی شاہدی دین کوڑو قسم کرن کپیرا گناہ ہے سائیں فرمائیں تھا ان شفاعتی شفاعتی لأہل الکبائر من امتی مجھے شفاعت مجھے امت دے کپیرن گناہگارن کے دے چھڑائے جنت دے گا مجھے یہ حدیث مدینے والوں سائیں شفاعت کندو وڈن وڈن گنہگارن کے چھڑائیں دو پر چھڑائیں دو اے دے کے منجن والا سنی ہتھی دے انشاءاللہ انشاءاللہ اللہ کندو ہی عقیدے واری جماعت اٹھندی تے ولیاں کی سفارش بہنن کے ملندی چین یارن پنجتن پاکن کی سفارش بہنن کے ملندی تے دستگیر کی سفارش شیخ پھرکے مکمل توجہ چاہیے دھیان آئے میں حدیث جو پہ حوالہ دیاں سنن ابن ماجہ جلد پہلوں صفحہ 23 سنن نسائی جلد 18 صفحہ 112 کیوں کتابہ مسند احمد بن حنبل جلد 18 صفحہ نمبر 394 انہیں چینی کتابن میں کتاب پیا باہر انہیں چھنی کتابن میں روایت آ تو جڑے قیامت جو دہاڑو تھیندو مجھے مکمل دھیان کیا مجھے سائیں فرمائن تھا ما مجادلت احدکم فی الحق یکون لہو فی الدنیا بے اشد مجادلت من المؤمنین لربہم فی اخوانہم جیے دنیا میں تمہاں کو مانوں
پنجے حق وٹھن دے لا جھکڑو کندو وا جھکڑو کندو وا پنجے حق حاصل کرن دے لا رڑی تڑہوں کندو وا پنجے حق حاصل کرن دے لا انے کا ٹھیک مومن اللہ دا ولی قیامت دے دیارے اللہ سا جھکڑو کندا پنجن حبدارن کے چھٹائن دے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ ہن مثال مجھے یہ چادر ہے یا رسول شاہ مثال سائیں یا رسول شاہ مجھے چادر پھرے میں رڑ تے کنس نہ سائیں تاں دے تڑے تے آیا سائیں شیخ فرقے جو واسطے دی مجھے چادر نہ چھڑائی بے شک سائیں زوری سی مجھے چادر کی مثال بن گئی سبحان اللہ ماں پا جی چادر دے لا جھگڑو کن انہاں سائیں دی گل تو ملے تے سائیں کی عرض کر سائیں بڑائی شریف والا سائیں مہربانی سائیں فرمائن تھا کلا دنیا میں پنجے حق حاصل کرنے دیلا یہ رڑیوں تا ہوں کو نہ کندا ہو جے قیامت دے دیارے اللہ ہمارا اللہ سے جھگڑو کندا بے شک بے شک حدیث دا لفظ ہے نو مجاہد دا عالم کا پتہ سی مجاہد دا چا کے سر مو قران میں پوری سورت ہے جن نالو مجاہد مجاہد دی معنی ہے جھگڑو کرنا بحث کرنا تنازع کرنا اللہ سے تکرار کندا مولا اللہ دے حضور میں تکرار کندو مولا ہن کے تو سکدے نہ نبی سبحان اللہ سائیں فرمائن تھا دنیا میں تم پنجے حق حاصل کرن دے لا یہ تکرار نہ کندا ہو جے قیامت دے دیارے اللہ ہمارا پنجے حکمدارن دے لا تکرار کرے رب وٹ سفارش کرے انہن کے چھڈائے جنت دے وٹی سبحان اللہ سبحان اللہ پڑے کڑی بھی اتی سمجھو سبحان اللہ مدینے والے سائیں فرمائے تھے کچڑو بار کری پیو بار جب ہوا کئی مہینے نائے مہینے نائے مہینے بار جب ہوا پر کچو بار چھ مہینے کری پیو ست مہینے کری پیو اٹھ مہینے کری پیو وجود جو ٹھہو ہو پر کچو کری پیو قیامت جو ڈیاڑو تھیندو یہ کچڑو کریل بار مکمل مانو تھیو تھو سبحان اللہ انہیں کے ساہ ملندو سبحان اللہ وجود نے کہنے میں روچی بھی ہندو ہر ان کا پی ما جے کرے ڈوہاری ہن پی ما گناہ گار ہن ان کے ملائک وٹھی ویندا دوز کرے تو وہ کچڑو کریل بار ان ملائک سے پاس کندو سن ما پنج پی ما کو کون ملے سبحان اللہ ملائک چھکی دا دوز کرے وہ بار چھکی دو جنت دے سبحان اللہ وہ ملائک کا اترو رب نے کے پاور دیندو نے مارنے کے طاقت دی دو جو ہو ملائکہ انہیں کا چھڑائی نہ سکتا سبحان اللہ پیما کے چھڑائی نہ سکتا سبحان اللہ او ملائکہ رب کے تاہنی دا مولا اے اڑے کیڑو جن تے پھکو سبحان اللہ اے اساں کے مجرم کے تو لگڑے وٹھی ونجن دی ہی نتھو سائیں ہن تو جو حکم ہے نہ کہ دو لگڑے وٹھی ونجو مجرم نہ دوہاریا گنہگارا پتکارا پر اے چھوکوں لو انہیں کے تکرار بابے امر کا دھار کئی کچو کہرائے چھڑی پر ہانی میں پیما کو دھار کئی
کرنے جا مامنا جنت نے اے ولن تو سکے کی تھی نہ سکندو انے بارے جی رب رکھندو انے کے پیو ماں کے چھڑائے وہ بار کو جنت نے وٹھی سبحان اللہ پٹے مدینے والے سائیں فرمایا کہ اللہ دا ولی اللہ دے حضور میں رب سا عرض کندا تے مالک ہی مجھا حقدار ہیں ہی مجھے در تے اچن والا ہیں ہی مجھے عرس ملانے والا ہیں ہی مجھے محبت رکھنے والا ہیں عالم چوندو مولا ہی وہ تھی جے کو مجھے مدرسے دی خدمت کرو سبحان اللہ مجھے مسجد میں کرو پانی جو وٹھی دینو ہے مجھا مولا ہی وہ مانو ہو جے کو اساں دے مدرسے دی تعمیر کی عالم جو پتھر برداشت کی مولا ہن کے اساں یہ ملن کو نہیں دس سبحان اللہ فرمائیدو او عالم تجھی سفارش قبول او ولی تجھی سفارش قبول او شہید تجھی سفارش قبول اے منجا ولی اے منجا پیارا دوست بانا تجھی سفارش قبول خذو من عرفتم ادخلوا الى الجنہ جن جن کے سنانو تھا انہوں کے پانا سا گلائے جنت میں بھی پیارا دوستو اج بتا کی دا مانوں بد مذہب مانو یا ولیان دی محبت و دل میں کٹھن کی کوشش کرے رہا ہے پٹ تھاڑے میں مم تھاڑے میں پھرن دوا چور وری پچھو کھاٹ پہن چوری کن دوا پٹ ہکڑا مال جا چور ہکڑا سون جا چور ہکڑا ڈھگے ڈھور جا چور ہکڑا وری عقیدے ایمان جا چور ایمان جا چور عقیدے جا چور سنیو کن کھولے بدو کندھ تے بسترو بے شک بے شک بے شک سمجھو تھا نا بے شک کن نے بد عقیدن دھاڑے لن کا بچو پنجا ایمان محفوظ کیو پنجا عقیدہ مضبوط رکھو اسا انشاءاللہ ولیان سا حبدار آئیوں حبدار رہندا سی انشاءاللہ اللہ والے دا عرس ملائیندا ہوں چو ملائیندا رہندا سی ایسا دستگیر جی یاری ملائن وارا یوں ملائن وارا ایسا میلاد ملائن وارا یوں چو میلاد ملائن وارا سی یا حق سچ واری واٹا یوں ہی مصطفیٰ کریم جو دیکھا رہا رستو آ جو ان رستے ان عقیدے تھے ہلندو انشاءاللہ ہتے ہتے بیڑا پار کی لیلہ سبحان اللہ